मिअराज सीढ़ी को कहते हैं अरबी जुबान में, उरूज से निकला है, बुलंदी। मिअराज बुलंदी पे चढ़ने का आला, ठीक है, ये इसमें आला है अरबी जुबान में। तो मिअराज सीढ़ी को अरबी में मेरे ख्याल में 2-3 लफ्ज कहते हैं, मिअराज कहते हैं, मिरकात कहते हैं, सुल्लम कहते हैं, इन तीनों का माना सीढ़ी होता है। मिअराज ये सीढ़ी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाय लिफ्ट गए हैं। कैसे गए हैं, तवज्जो रखना। रिसालत माब के इस रात 2 सफर है, एक है जमीनी, एक है फिजाई। जो जमीनी सफर है उसको कहते हैं सफर इसरा, असरा युसरी, इसरा अन जमीन में रात को चलना। और दूसरा है आरज युरजु, एराज से मिअराज का सफर जो है वो है जमीन से फिजा तक, ला मकान तक। तो एक सफर इसरा है, एक सफर मिअराज है, एक जमीनी सफर है, एक फिजाई सफर है। बाज़ औक़ात इस तरह अहादीस पाक में अलग-अलग करके भी समझाया गया है, बाज़ जगह इकट्ठा भी। रिसालत माब अलैहिस्सलाम के साथ जो रफीक सफर है वो है जो पूरे फरिश्तों का सरदार है और उसकी 1,24,000 अंबिया से मुलाकातें हैं, जिसका नाम है जिब्राइल अमीन, 600 नूरानी पर रखने वाला साहिबुल मलाइका है, ठीक है। ये फरिश्ता है और रिसालत माब अलैहिस्सलाम को लेकर गया है हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चचा के बेटी के घर से। चचा की बेटी कौन, चचा कौन, चचा हजरत अबू तालिब, रसूलुल्लाह के शफीक चचा। इनकी शफकत आप अलैहिस्सलाम पर बहुत है। हजरत अलीयुल मुर्तज़ा की बहन जिनका नाम सैयदा फाख्ता है, इनकी कुन्नियत उम्मे हानी है। उम्मे हानी के घर में हुजूर सोए थे, यहां से जिब्राइल अमीन लेकर गए हैं। वो आपने सरैकी की नज़म सुनी है ना कि चुम चुम के तलियां सैनों जगाया, ये इस घर की बात है। जज़ाकल्लाह। खान मोहम्मद कमतर मरहूम रहमहुल्लाह। ये जो यहां से गए हैं, अब पहला सवाल उठता है कि चाचा की बेटी से तो पर्दा है। मैं वाकया नहीं सुना, मैंने कहा मैं एक एक जगह से मसले निकाल के समझाऊंगा, दलील समझाऊंगा, अकीदा और नजरिया दूंगा। अब चाचा की बेटी से तो पर्दा है, कजन है, तो जहां शादी हो सकती है उस जगह पर्दा होता है हमेशा। महरम और गैर महरम का ये फर्क है ना। महरम का माना आपकी शादी नहीं हो सकती, बहन है, खाला है, फूफी है, आपकी अम्मा है, और इस तरह के रिश्ते महारम। तो ये महारम में आपका रिश्ता नहीं हो सकता तो पर्दा भी नहीं है, और जहां रिश्ता हो सकता है वहां पर्दा है। बेशक सौखा खाते सकियां को गोलन दा, ठीक है। जहां रिश्ता हो सकता है पर्दा है। लोग परेशान होते हैं साली से पर्दा है या नहीं है, और बाबा साली से पर्दा है, रिश्ता हो सकता है, बेशक, ठीक है ना। साली से पर्दा है, चाहे उसकी बहन आपके निकाह में हो। सुनो, हाँ ये और बात है कि 2 बहनों को एक वक्त में बंदा निकाह में इकट्ठा नहीं कर सकता। चौथे पारे के आखिरी सफ़े पे वान तजमऊ बैनल अख्तैन इल्ला मा क़द सलफ, ठीक है। वरना साली से रिश्ता तो हो सकता है ना, तो वो महरम नहीं है, उससे पर्दा। तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम चचा की बेटी के घर में, तो क्या पर्दा नहीं है? इधर आप अलैहिस्सलाम क्यों है? बाबा जिस वक्त मिअराज हो रही थी उस वक्त चाचा की बेटी से पर्दा है, ये हुक्म अभी नाजिल नहीं हुआ था। क्लियर हो गया? आगे चले। हजरत रसूलुल्लाह को कहां लाए हैं? बैतुल्लाह, मस्जिद हराम, मताफ। मताफ उस जगह कहते हैं जहां तवाफ होता है। लेकर आ गए, ठीक हो गया। आगे अब बैतुल्लाह की 2 जगह हैं। एक बैतुल्लाह का वो हिस्सा जिस पर छत है, उसे कहते हैं मुसक्कफ। एक वो है जिस पर छत नहीं है, वो भी बैतुल्लाह है, उसे कहते हैं गैर मुसक्कफ हतीम। वो कहां है? ये एक ही है। जो हतीम है ना, ऐसे आप देखें उसके साथ छोटी छोटी दीवार बनी हुई, छोटी तो नहीं है, कद आदम जितनी आराम से दूर से आपको छोटी नजर आती है, इतनी इतनी दीवार बनी हुई, ये भी बैतुल्लाह का हिस्सा है। इस पर छत नहीं है। आप कहेंगे क्यों नहीं है? सही बुखारी में इसका जवाब मौजूद है कि जिस वक्त बैतुल्लाह को दोबारा तामीर कर रहे थे ना अहले मक्का, रिसालत माब अलैहिस्सलाम के ऐलान नबुव्वत से पहले, तो उस वक्त इनके पास पैसे कम थे, क्योंकि हराम पैसा तो था, लेकिन हलाल पैसों की इन्होंने शर्त लगाई थी कि बैतुल्लाह पे लगाएंगे। तो हलाल पैसे इतने थे कि छोटी सी जगह बनी,
باقی جگہ پر چھت نہ آ سکی تو انہیں چھوٹی چھوٹی دیوار رکھ لی، ایک کمرہ بن گیا جسے بیت اللہ کہتے ہیں چھت والا، اور حتیم کی جگہ بغیر چھت کے چھوڑ دی، وہ بھی بیت اللہ ہے۔ اب حضور پاک کا سفر کہاں سے شروع ہوا؟ بیت اللہ سے۔ کس جگہ سے؟ چھت والا یا بغیر چھت؟ دو جواب، بغیر چھت سے۔ کیوں؟ دو وجہ ہیں، چھت والے شروع کر لیں۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ اس چھت والے میں اس وقت 360 بت ٹھہرے ہوئے تھے جو غیر اللہ کی پرستش کرتے تھے، تو وہاں سے سفر شروع نہیں ہوا۔ کہاں سے؟ غیر چھت والے سے۔ ایک جواب۔ دوسرا جواب، رسالت مآب علیہ السلام کے اس سفر سے اللہ نے امت کے غریب امتیوں پر رحمت کی ہے۔ وہ رحمت کیسے؟ اگر کوئی امتی کہتا کہ میرے دل میں ہے میں اس جگہ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں جہاں سے اللہ کے رسول نے معراج کا سفر شروع کیا، اگر وہ چھت کے اندر سے ہوتا تو آج بند ہے، بادشاہوں کے لیے کھلتا ہے، ہم نہ دیکھ سکتے۔ آج اللہ نے اس جگہ سے حضور کو لے گئے، آپ اور ہم بھی جائیں تو وہاں حتیم میں جا کر نفل پڑھیں۔ دو وجہ۔ آگے چلیں۔ رسالت میں آپ کو لٹا دیا گیا، سینہ اقدس کو شک کیا گیا، شک کے صدر، صدر صاد سے سینے کو کہتے ہیں، شک کہتے ہیں رسالت مآب علیہ السلام کے سینے سے دل اقدس کو باہر نکالنا۔ یاد رکھو، شک کے صدر ہوا، یہ چوتھی اور آخری مرتبہ ہے۔ رسالت مآب پر 4 مرتبہ شک کے صدر ہے، یہ چوتھی اور آخری مرتبہ ہے۔ پہلا 2.5 سال کی عمر میں ہے، پھر 10 سال کی عمر میں ہے، پھر نزول وحی کے وقت ہے، پھر معراج کا ہے۔ یہ 4 علیحدہ علیحدہ مواقع ہیں۔ شک کے صدر پر میرا مستقل اس پہ لیکچر یوٹیوب پر آپ ہمارے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں۔ رسالت مآب علیہ السلام کے شک کے صدر کیوں ہے؟ اب اس کی وجہ، ریزن، حضور پاک علیہ السلام کے دل میں وہ قوت کی موجودگی تھا کہ جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں تک بھی جائیں تو کسی قسم کا کوئی پرابلم نہ آئے۔ آج بندہ اوپر جاتا ہے نا فضا میں تو سانس کا پرابلم بن جاتا ہے، اس لیے کہتے ہیں آکسیجن لے کر جاؤ۔ رسالت مآب وداؤٹ آکسیجن گئے ہیں، رب کریم نے دل اقدس میں وہ طاقت پیدا فرما دی، اور یہ شک صدر ہوا ہے۔ شک صدر میں دل اقدس کو دھویا گیا، اور رسالت مآب علیہ السلام کو فرشتے لے کر گئے۔ یہاں سے سفر شروع ہوا ہے براق پر۔ براق وہ جانور جو برق رفتار ہو۔ برق عربی میں بجلی کے 2 نام ہیں، ایک عربی میں بجلی کو کہتے ہیں کہربا، ایک کہتے ہیں برق۔ کہربا یہ ہے جو آپ کی اور میری بجلی یہ چل رہی ہے، الیکٹرکسٹی، اور کہربا آسمانی بجلی، یکاد البرق یخطف ابصارہم، وہ برق ہے۔ تو یہ جو براق ہے یہ آسمانی بجلی کی طرح تیز سواری ہے۔ یہ رسالت مآب علیہ السلام تشریف رکھے، جہاں پر نظر کی انتہا وہاں پر اس کا قدم۔ سبحان اللہ۔ چلو آپ علیہ السلام چل پڑے، ایک ایک جگہ روکا گیا ہے، ادھر رکیں، یہ آپ کا دار الہجرت مدینہ ہے، 2 نفل پڑھیں، پڑھ لیا۔ آگے چلیں، فلاں جگہ یہاں پڑھ لیں، فلاں فلاں فلاں، یہ بیت اللہ میں حضرت عیسیٰ کی پیدائش کی جگہ ہے، علیہ السلام پڑھتے گئے۔ ایک جگہ آئی ہے، رسالت مآب فرماتے ہیں، جہاں سرخ رنگ کے ٹیلے تھے، ساتھ ایک قبر میں نے دیکھا تو ایک آدمی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ ذہن میں رکھنا، ابھی حضور پاک پہ امت پہ نماز فرض نہیں ہوئی، ابھی عرش پر ملنی ہے نماز۔ یہ پہلے کون پڑھ رہا ہے بابا؟ یہ پہلے نماز کسے پتہ ہے؟ تو بھائی یہ کوئی عام نہیں ہے۔ حضور فرماتے ہیں فیضا موسیٰ علیہ السلام، سبحان اللہ، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے، اور کھڑے ہو کر قائم یصلی فی قبری، کھڑے ہو کر قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں۔ حضور پاک نے دیکھا، پڑھا ایک نبی نے، دیکھا دوسرے نبی نے، دکھلایا اللہ نے۔ آپ علیہ السلام تشریف لے گئے، انبیاء کرام کو جا کے امامت کرائی ہے۔ اب ذرا توجہ رکھنا، میں اس واقعات پر 2-4 باتیں کرنا چاہ رہا ہوں۔ یہ جو رسالت مآب علیہ السلام براق پر بیٹھے ہیں، تاحد نگاہ سواری ہے، تو اللہ بغیر سواری کے نہیں لے جا سکتے تھے؟ بابا لے جا سکتے تھے، تو سواری کیوں دی؟ اللہ نے دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے، صرف توکل نہیں ہے کہ توکل کرو بھائی بیٹھ جاؤ اللہ ہی رزق دے گا۔ اللہ نے تمہیں عقل دیا، تمہیں محنت کرنی پڑے گی۔ تو اللہ نے رزق دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے، تو آپ کو ہمیں بتایا کہ سبب چھوڑو نہیں، اسباب اختیار رکھو۔
لیکن اسباب اختیار رکھ کے نظر مسبب الاسباب پہ رکھو. سبحان اللہ. بے شک. ٹھیک ہو گیا. اور اس کو تیزی کیوں دی ہے؟ تاکہ پتہ چلے دنیا والوں ہر نبی امت میں قائد ہوتا ہے، اور جو امت کو طاقت ملے اکیلے نبی کے پاس پوری امت سے بڑھ کے طاقت ہوتی ہے. سبحان اللہ. قوم موسیٰ کے پاس جو امت دعوت تھی حضرت موسیٰ کی، جادو تھا. حضرت موسیٰ کو اس کے توڑ کے لیے وہ عصا دیا جو سانپ بن کے جادوگروں کی چیزیں نگل گیا. یعنی نبی کی طاقت امت سے بڑھ کے. سانپ کی سری کھاتے اور وہ اڑ کے ادھر سے ادھر بیٹھتے، تو رب نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو وہ تخت دیا. وَسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرًا وَرَوَاحُهَا شَهْرًا. سبحان اللہ. ایک تخت صبح اور شام اتنا سفر کر جائے جو ایک مہینے میں لوگ کریں. امت سے بڑھ کے نبی کو طاقت دی. ہماری امت میں طاقت کیا تھی؟ بڑے بڑے راکٹ بنیں گے، بڑے بڑے فلائٹس بنیں گی، جہاز بنیں گے، ایروپلین بنیں گے، بڑے بڑے جیٹ بنیں گے، سپیڈ آئیں گی، اور پتہ نہیں کاریں آئیں گی، اور کیا کیا سپیڈ اور موٹر وے کے بھگانے لوگ دکھائیں گے. اور تمہاری طاقت ساری جیب میں، میں اکیلے نبی کو وہ سواری دے رہا ہوں جو آنن فانن آتی جاتی. سبحان اللہ. وقت کے نبی کو وہ طاقت دکھائی آپ کو اور مجھے سمجھانے کی.